العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. محترم سامعین اور عزیز طلباء عظام، آج ہمارا مختصر نفحة العرب کا 13واں سبق ہے، الہجرۃ الی الحبشۃ، حبشہ کی طرف ہجرت، الہجرۃ الی الحبشۃ، حبشہ کی طرف ہجرت. فلما اشتد اذاهم فی من آمن به صلی اللہ علیہ وسلم هاجر قوم إلى الحبشة في السنة الخامسة من النبوة فوجدوها خير دار. اشتد يشتد اشتدادا کے معنی ہے سخت ہونا، زیادہ ہونا. اذاهم یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اشتد کا فاعل ہے. اذا یہ اذی یا اذا اذن باب سمیع سے معنی ہے تکلیف اٹھانا، تکلیف دینا. اذا اذی یا اذا اذن. فلما اشتد اذاهم فی من آمن به صلی اللہ علیہ وسلم، پس جب ان کی ایزا رسانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کے بارے میں زیادہ ہو گئی. ہم ضمیر کا مرجع یہاں پر کفار ہے، کفار مکہ. پس جب ان کی ایزا رسانی، یعنی کفار مکہ کی طرف سے تکلیف دینا، پس جب ان کی ایزا رسانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کے بارے میں زیادہ ہو گئی، سخت ہو گئی. ہاجر قوم الی الحبشۃ فی السنۃ الخامسۃ من النبوۃ، تو نبوت کے پانچویں سال ایک جماعت نے حبشہ کی طرف ہجرت کی. ہاجر قوم الی الحبشۃ، تو ایک جماعت نے، ایک گروہ نے حبشہ کی طرف ہجرت کی نبوت کے پانچویں سال. فوجدوها خیر دار، تو انہوں نے حبشہ کو بہترین ٹھکانہ پایا. خیر دار گھروں میں بہتر، مطلب بہترین ٹھکانہ. فوجدوها خیر دار، تو انہوں نے، اس جماعت نے حبشہ کو بہترین ٹھکانہ پایا. فَأَرْسَلَ قُرَيْشٌ هَدَايَا إِلَى النَّجَّاشِ وَوَشَوْا إِلَيْهِ بِأَنَّهُمْ تَرَكُوا مَا كَانَ عَلَيْهِ آبَاؤُهُمْ وَلَمْ يَدْخُلُوا فِي دِينِكَ وَلَا دِينِ الْيَهُودِ. جب صحابہ کی ایک جماعت حبشہ کی طرف ہجرت کر گئی اور وہ حبشہ میں اچھی طریقے سے رہنے لگے، تو قریش کو یہ بات بہت ناپسند ہوئی. دیکھیے، فارسل قریش، ارسل فعل ہے، قریش فاعل مرفوع ہے، ہدایا ہدیت ان کی جمع ہے، معنی ہے تحفہ. وَوَشَوْا إِلَيْهِ، وَشَوْا فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. وَشَا يَشِي وَشِيًا، وَشَا يَشِي وَشِيًا باب ضرب سے اس کے معنی آتے ہیں چغل خوری کرنا. فارسل قریش ہدایا إِلَى النَّجَّاشِ، تو قریش نے نجاشی کے طرف، نجاشی کے پاس تحفے بھیجے. فارسل قریش هدایا الی النجاشی، نجاشی جو حبشہ کا بادشاہ تھا، تو قریش نے نجاشی بادشاہ کے پاس تحفے بھیجے. ووشوا الیہ، اور ان سے چغل خوری کی. ووشوا الیہ، اور ان سے چغل خوری کی. بانہم ترکوا ما کان علیہ آباؤہم، اس بات کی کہ انہوں نے اپنے آبا و اجداد کے دین کو ترک کر دیا ہے. بِأَنَّهُمْ تَرَكُوا مَا كَانَ عَلَيْهِ آبَاؤُهُمْ، اس بات کی کہ انہوں نے، یعنی مسلمانوں نے، ان لوگوں نے اس دین کو چھوڑ دیا ہے جس پر ان کے آبا و اجداد تھے. وَلَمْ يَدْخُلُوا فِي دِينِكَ وَلَا دِينِ الْيَهُودِ، اور وہ لوگ نہ تو آپ کے دین میں داخل ہوئے ہیں اور نہ یہود کے دین میں، اور وہ لوگ نہ تو آپ کے دین میں داخل ہوئے، یعنی آپ کے مذہب میں داخل ہوئے ہیں. ولا دین الیہودی، اور نہ یہود کے دین میں. جب یہ بات بتائی گئی نجاشی بادشاہ کو، فارسل الیہم النجاشی، تو
تو نجاشی نے ان کے پاس ایک قاصد کو بھیجا. فَأَرْسَلَ إِلَيْهِمْ أَرْسَلَ يُرْسِلُ اِرْسَالًا کے معنی بھیجنا. فَأَرْسَلَ إِلَيْهِمْ النَّجَّاشِ تو نجاشی نے ان کے پاس ایک قاصد بھیجا. وَأَخْبَرَهُمْ اور انہیں وہ باتیں بتلائی. بِمَا قَالُوا جو کفار مکہ نے کہا تھا. بما قالو جو ان لوگوں نے چکل خوری کی تھی. وَأَخْبَرَهُمْ اور انہیں وہ تمام باتیں بتلائی. بما قالو جو کفار مکہ نے کہا تھا. تو مسلمانوں کی طرف سے دیکھیے جعفر طیار رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں. فقال جعفر تو حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے کہا کنا علی ما کانوا علیہ ہم لوگ انہی کے دین پر تھے. کنا علی ما کانوا علیہ ہم لوگ انہی کے دین پر تھے. نقتل البنات ونطوف عراتا ونعبد حجارتا. بنات یہ بنتن کی جمع ہے من لڑکیاں. نطوف طواف یطوف طوافن طواف کرنا چکر لگانا. عراتن عراتن یہ عارن کی جمع ہے معنی ہے ننگا بدن. عرات عارن کی جمع ہے معنی ہے ننگا برہنا. ونعبد حجارتن نعبد عبد یعبد عبادتن عبادت کرنا. حجارتن کے معنی آتے ہیں پتھر. حجر ان کی جمع ہے. فقال جعفر تو حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے کہا کنا علی ما کانوا علیہ ہم لوگ انہی کے دین پر تھے. نقتل البنات لڑکیوں کو قتل کرتے تھے. ونطوف عراتن اور برہنا بدن طواف کرتے تھے اور ننگا طواف کرتے تھے. ونعبد حجارتن اور ہم پتھروں کو پوجتے تھے اور ہم پتھروں کی عبادت کرتے تھے. وذکر غیرها من الاوصاف الذمیمتی اوصاف الذمیمہ مطلب ہے بری اوصاف برے اوصاف بری عادت. وذکر غیرها اور انہوں نے اس کے علاوہ برے اوصاف کو بیان کیا. حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے وذکر غیرها من الاوصاف الذمیمتی اور انہوں نے ان کے علاوہ برے اوصاف کو بیان کیا. فبعث اللہ الینا رسولا تو اللہ نے ہماری طرف ایک رسول کو بھیجا. فبعث اللہ بعث یبعث بعثا بھیجنا. فبعث اللہ الینا رسولا تو اللہ نے ہماری طرف ایک رسول کو بھیجا. یأمرنا بالمعروف جو ہمیں بھلائی کا حکم دیتا ہے. یأمرنا بالمعروف جو ہمیں بھلائی کا حکم دیتا ہے. وینہانا عن الرذائل رذائل یہ رذیلتن کی جمع ہے معنی ہے گھٹیا گھٹیا چیز. یأمرنا بالمعروف جو ہمیں بھلائی کا حکم دیتا ہے. وینہانا عن الرذائل اور ہمیں گھٹیا چیزوں سے روکتا ہے. وینہانا عن الرذائل اور ہمیں گھٹیا چیزوں سے روکتا ہے. فتبعناہ تو ہم نے ان کی پیروی کی. فتبعناہ تو ہم نے ان کی پیروی کی. فآذونا فآذونا آذو آذا یوزی ایزا ان سے فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے تکلیف دینا. فآذونا تو وہ ہمیں تکلیف پہنچانے لگے. فآذونا تو اہل مکہ ہمیں تکلیف پہنچانے لگے. تو پھر کیا ہوا. فخرجنا الى بلدک تو ہم نکل پڑے. الى بلدک آپ کے ملک کی طرف. آپ کے ملک کی طرف. فخرجنا الى بلدک تو ہم نکل پڑے آپ کے ملک کی طرف. ملتجئین من ایزائہم ملتجئن اس میں فاعل اسی کا جمع ملتجئون. التجا یلتجئ التجاء باب افتعال سے معنی ہے پناہ لینا. ایزائن کے معنی ہے ایزا تکلیف. فخرجنا الى بلدک تو ہم نکل پڑے آپ کے ملک کی طرف ان کی ایزا رسانی سے پناہ لیتے ہوئے. ملتجئین من ایزائہم ان کی ایزا رسانی سے پناہ لیتے ہوئے. فسمع النجاشی منہ بعض آی من سورتی کاف ہا یا عین صاد تو نجاشی یہ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کی بات کو سن کر کچھ متاثر ہوا اور اس نے کیا کہا. فسمع النجاشی منہ تو نجاشی بادشاہ نے حضرت جعفر طیار سے سورہ کاف ہا یا عین صاد کی کچھ آیتوں کی تلاوت سنی. سورہ کاف ہا یا عین صاد جس کو ہم سورہ مریم بھی کہتے ہیں. فسمع النجاشی منہ بعض آئین آیتن کی جمع آئین معنی آیت آئین من سورتی کاف ہا یا عین صاد
تو نجاشی بادشاہ جعفر طیار رضی اللہ عنہ سے سورہ کاف ہا یا عین صاد کی کچھ آیتوں کی تلاوت سنی. وبکا اور رو پڑا. وبکت اساقفتہ, بکت فعل ماضی ہے, بکا یبکی بکان سے رونا, اساقفتن یہ جمع ہے, واحد اسقفن یا اسقفن یا اسقفن دونوں ہے, اس کی جمع ہے. اساقفتن کے معنی آتے ہیں پادری, وہ لوگ جو عیسائیوں کے مذہب میں پیشوا ہوتے ہیں, یا یہاں پر آپ ارکان حکومت سے بھی ترجمہ کر سکتے ہیں. کہہ رہے وبکا اور بادشاہ رو پڑا, وبکت اساقفتہ اور اس کے اراکین سلطنت رو پڑے, اور اس کے اراکین سلطنت بھی رو پڑے. وقال اور بادشاہ نے کہا, ھذا وما جاء به عیسیٰ خرج من مشکات واحد, مشکات کے معنی چراغ, منبع نور. وقال اور بادشاہ نے کہا, یہ دین اور وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے ہیں, خرج من مشکات واحد, دونوں ایک ہی منبع نور سے نکلا ہے, دونوں ایک ہی چراغ سے نکلا ہے. وقال اور بادشاہ نے کہا, ھذا وما جاء به عیسیٰ خرج من مشکات واحد, یہ دین اور وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے, دونوں ایک ہی منبع نور سے نکلا ہے. وآمن به صلی اللہ علیہ وسلم, اور نجاشی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا, اور نجاشی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا. اس طریقے سے کفار مکہ جنہوں نے ایک حیلہ کیا تھا, ایک مکر کیا تھا کسی طریقے سے مسلمانوں کو حبشہ میں بھی سکون سے نہ رہنے دیں, وہ اس میں ناکام ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی حفاظت کی. چلیے آگے دیکھیے, فلما اسلم عمر حملهم على الظهور, بس جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کر لیا, حملہم علی الظہور, حمل یحمل حملا کے معنی یہاں پر آئیں گے آمادہ کرنا, علی صلہ کے ساتھ آمادہ کرنا, حملہم علی الظہور, تو انہوں نے مسلمانوں کو کھلم کھلا دعوت دینے پر آمادہ کیا, تو انہوں نے مسلمانوں کو کھلم کھلا دعوت دینے پر آمادہ کیا. فلما اسلم عمر حملهم على الظهور, بس جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا, حملهم على الظهور, تو انہوں نے مسلمانوں کو کلم کلا دعوت دینے پر آمادہ کیا, على الظهور اعلانیہ طور پر دعوت دینے پر آمادہ کیا. فخرجوا, چنانچہ وہ لوگ نکلے, وامامهم عمر, اور ان کے آگے آگے حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے, وَأَمَامَهُمْ عُمَرُ, اور ان کے آگے حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے, یُنَادِي بِكَلِمَةِ التَّوْحِيدِ, کلمہ توحید پڑھتے ہوئے, نادا یُنَادِي مُنَادَةً کے معنی آواز دینا, ندا لگانا, یعنی بلند آواز سے کلمہ پڑھتے ہوئے. وَأَمَامَهُمْ عُمَرُ, اور ان کے آگے حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے, یُنَادِي بِكَلِمَةِ التَّوْحِيدِ, کلمہ توحید بلند آواز سے پڑھتے ہوئے. وَهُمْ أَرْبَعُونَ رَجُلًا مَعَ عُمَرَ, اور وہ لوگ اس وقت, اور مسلمان اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ 40 افراد تھے, اور اس وقت مسلمان حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ 40 افراد تھے. چلیے آگے دیکھتے ہیں, واعلن يوما الدعوه على الصفا, واعلن صلى الله عليه وسلم يوما الدعوه على الصفا. اصل میں یہ الگ الگ واقعات ہیں جن کو مختصر طور پر پیش کیا گیا ہے. اس کتاب کا نام ہی رکھا گیا ہے مختصر نفحت العرب, جو اصل نسخہ نفحت العرب ہے اس میں سے کچھ اختصار کیا گیا ہے. واعلن صلى الله عليه وسلم يوما الدعوه على الصفا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صفا پہاڑی پر دعوت کا اعلان کیا. وَأَعْلَنَ صلی اللہ, مشہور واقعہ ہے, وَأَعْلَنَ صلی اللہ علیہ وسلم يَوْمًا الدَّعْوَةَ عَلَى الصَّفَا, اور ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر دعوت کا اعلان کیا. فاجتمعوا, تو اہل مکہ جمع ہو گئے, یستمعون الیہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو غور سے سننے لگے. یستمعون استماع, یستمع استماعا, غور سے سننا. فاجتمعوا, تو اہل مکہ جمع ہوئے, یستمعون الیہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو غور سے سننے لگے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی اور انہیں کہا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو, کامیاب ہو جاؤ گے.
देखिए, फसज्जहु अबू जहलिन अल्लईन वतबिअहु अल्मुशरिकून बिल हिजारति। सज्ज यशुज्जु सज्जन बाबे नसर से माने हैं जख्मी कर देना। तो मलऊन अबू जहल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्मी कर दिया। फसज्जहु अबू जहलिन अल्लईन, तो मलऊन अबू जहल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्मी कर दिया। वतबिअहु अल्मुशरिकून बिल हिजारति, और उसकी पैरवी करते हुए मुशरिकों ने पत्थर बरसाए। वतबिअहु अल्मुशरिकून बिल हिजारति, और उसकी यानी अबू जहल मलऊन की पैरवी करते हुए मुशरिकों ने पत्थर बरसाए। फहबतल मलाइकतु यअरिज़ून अलैहि अन युहलिकूहुम, फहबतन माने है उतरना। फहबतल मलाइकतु, बस फरिश्ते उतरे। यअरिज़ून अलैहि, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करते हुए। अन युहलिकूहुम, कि वो उनको हलाक कर दें, कि आप हुक्म दें तो उनको हलाक कर दें। अरज़ा यअरिज़ु अर्ज़न, पेश करना, दरख्वास्त देना। फहबतल मलाइकतु, पस फरिश्ते उतरे। या अरुज़ून अलैहि, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करते हुए कि वो उनको हलाक कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पेशकश करते हुए कि उनको हलाक कर दें। फ़काला रूही व रूहु अबी व उम्मी फिदाहु, ये जुमला कौसैन के दरमियान है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान और मेरे माँ बाप की जान आप पर फिदा हो। तो आप सल्लम ने मासिहद्दम अन वजहिही, मासिहन मसह यमसह मसहन, मसह करना, पोछना। मासिहद्दम अन वजहिही, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान और मेरे माँ बाप की जान आप पर फिदा हो, अपने चेहरे अनवर से खून को पोछते हुए इरशाद फरमाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान और मेरे माँ बाप की जान आप पर फिदा हो, अपने चेहरे अनवर से खून पोछते हुए इरशाद फरमाया। इन्नी बुइस्तु रहमतन लहुम ला अजाबन, मैं उनके लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। ला अजाबन, न के अजाब। रहमतन लहुम, इन्नी बुइस्तु रहमतन लहुम, मैं उनके लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। ला अजाबन, न के अजाब। इस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्न अखलाक का मुजाहरा किया कि फरिश्ते पेशकश कर रहे थे कि आप अगर हुक्म दें तो हम इनको अभी हलाक कर दें, लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया कि मैं इनकी हलाकत के लिए नहीं, बल्कि मैं तो इनकी रहमत के लिए आया हूँ, मैं इनके लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। देखिए अगला उनवान है मुकाताअतुल कुफ्फारी अल मुमिनीन। मुकाताअतुन, ये काता युकातिउ मुकाताअतन बाबे मुफालत से माने हैं बाइकाट करना, कतअ ताल्लुक करना, बाइकाट करना। मुकाताअतुल कुफ्फारी अल मुमिनीन, कुफारों का मोमिनों से बाइकाट करना, कुफारों का मोमिनों से कतअ ताल्लुक करना। मुकाताअतुल कुफ्फारी अल मुमिनीन, कुफारे मक्का का मोमिनों से बाइकाट करना, ईमान वालों से बाइकाट करना। फलम्मा अज़ल इस्लामु व क़ज़िय अमरुहु وعرفت قريش الا سبيل الى محمد واصحابه فلما عز الاسلام عز يعز عزا وعزه کے معنی ہے مضبوط ہونا غالب ہونا وقوي امره قوي يقوى قوه کے معنی ہے مضبوط ہونا طاقتور ہونا فلما عز الاسلام پس جب اسلام غالب ہوا बस जब इस्लाम गालिब हुआ वकवी अमरुहु और उसकी हालत मजबूत होने लगी और उसकी हालत मजबूत हो गई। फलम्मा अज़ल इस्लामु वकवी अमरुहु, बस जब इस्लाम गालिब हुआ गालिब हो गया वकवी अमरुहु और उसकी हालत मजबूत हो गई। व अरफत कुरैश, और कुरैश ने जान लिया अल्ला सबील इला मुहम्मदिन व असहाबिही, कि मुहम्मद और उसके साथियों को रोकने का कोई रास्ता नहीं है, यानी उनको दीन की दावत देने से अब हम रोक नहीं सकते। वह अरफत कुरैश अल्ला सबील इला मुहम्मदिन व असहाबिही, और कुरैश ने जान लिया कि मुहम्मद और उनके साथियों को रोकने का कोई रास्ता नहीं है। तआहदू, तो उन्होंने मुआहदा किया, तो उन्होंने आपस में मुआहदा कर लिया। बादमा कतबू सहीफतल अहदी, सहीफतुल अहद अहदो पैमान का सहीफा। बादमा कतबू सहीफतल अहदी, अहदो पैमान का सहीफा लिखने के बाद,
عہد و پیمان کا صحیفہ لکھنے کے بعد، تعاہدوا بعد ما کتبوا صحیفۃ العہد، تو انہوں نے عہد و پیمان کا صحیفہ لکھنے کے بعد معاہدہ کر لیا، ان لا اس بات پر، ان لا یناکحوا بنی ہاشم، کہ وہ بنی ہاشم سے نکاح نہیں کریں گے، ولا یبایعوہم، اور ان سے خرید و فروخت نہیں کریں گے، بایع یبایع مبایعتن، خرید و فروخت کرنا، اور وہ ان سے خرید و فروخت نہیں کریں گے، وعلقوها علی القعبۃ، کعبۃ، علق یعلق تعلیقا، لٹکانا، وعلقوها، اور اس عہد و پیمان کو کعبہ پر لٹکا دیا، یعنی کعبہ کی دیوار پر لٹکا دیا۔ پھر ترجمہ دیکھیے، وعرفت قریش اللہ سبیل الی محمد واصحابہ، اور قریش نے جان لیا کہ محمد اور ان کے ساتھیوں کو روکنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تعاہدوا بعد ما کتبوا صحیفۃ العہد، تو انہوں نے عہد و پیمان کا صحیفہ لکھنے کے بعد معاہدہ کر لیا، اللہ یناکحوا بنی ہاشم، کہ وہ بنی ہاشم سے نکاح نہیں کریں گے، ولا یبایعوہم، اور ان سے خرید و فروخت نہیں کریں گے، وعلقوها علی الکعبۃ، اور اس عہد و پیمان کے صحیفے کو کعبے کی دیوار پر لٹکا دیا۔ فدخل ابو طالب وبنی ابیہ ومن معہم الشعب، الشعب میں پڑھا جاتا ہے، شعب جمع شعاب کے معنی گھاٹی، شعب جمع شعاب کے معنی گھاٹی، گھاٹی کہتے ہیں، انفراج بین الجبلین، دو پہاڑوں کے درمیان جو کشادہ جگہ ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں گھاٹی۔ چنانچہ جب اہل مکہ نے مسلمانوں کے ساتھ لین دین کا معاملہ بند کر دیا، نکاح کرنا بند کر دیا، خرید و فروخت سب کچھ بند کر دیا، تو پھر کیا ہوا؟ کہہ رہے فدخل ابو طالب و بنی ابیہ، پس ابو طالب و بنی ابیہ، اور ان کے کنبے کے افراد، ان کے باپ کے بیٹے، مطلب ان کے افراد، ان کے خاندان کے افراد، ومم، اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے، الشعبہ، گھاٹی میں داخل ہو گئے۔ اصل میں ہے فدخل ابو طالب الشعبہ، تو ابو طالب اور ان کے خاندان والے اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے گھاٹی میں داخل ہو گئے، فآذوہم، پھر بھی انہوں نے، یعنی کفار مکہ نے مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی، فآذوہم، پس انہوں نے مسلمانوں کو، آزو کا فاعل جو ہے کفار مکہ ہے، آذا یوزی ایزان، فآذوہم، پھر بھی انہوں نے مسلمانوں کو تکلیف دی، وقطعوا، قطع یقطع قطعا، روکنا کاٹنا، وقطعوا، اور روک دیا، عنہم، ان سے، المارۃ من الاسواق من الطعام، مارۃ کے معنی ہیں قافلہ، تجارت کا قافلہ، اور انہوں نے مسلمانوں سے روک دیا بازار کے تاجروں کو، من الطعام وغیرہ، غلہ وغیرہ کے سلسلے میں، من الطعام وغیرہ، غلہ وغیرہ کے سلسلے میں۔ اب ترجمہ پھر دیکھیے، فآذوہم، پس انہوں نے مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی، وقطعوا عنہم المارۃ من الاسواق من الطعام وغیرہ، اور مسلمانوں سے غلہ وغیرہ کے سلسلے میں بازار کے تاجروں کو روک دیا، وقطعوا عنہم المارۃ من الاسواق من الطعام وغیرہ، اور ان سے غلہ وغیرہ کے سلسلے میں بازاروں کے تاجروں کو روک دیا، یعنی کسی تاجر کو بھی اس گھاٹی میں جانے نہیں دیتے تھے۔ فبقوا على هذه الحالة ثلاث سنين، پس وہ لوگ، یعنی مسلمان، اسی حال پر باقی رہے، ثلاث سنین، تین سال تک، فبقوا على هذه الحالة ثلاث سنين، پس مسلمان اسی حال پر باقی رہے تین سال تک، فسلط الله على الصحيفة الأرزة، سلط يسلط تسليطا کے معنی آتے ہیں مسلط کر دینا، اللہ فاعل ہے، الصحیفہ من عہد و پیمان کا صحیفہ، الارزتا، ارزتن اس کی جمع آتی ہے، ارزن معنی ہے کیڑا، دیمک، جو لکڑی وغیرہ میں لگ جاتے ہیں، کاغذ وغیرہ میں، کتاب وغیرہ کو کھا لیتے ہیں، تو ارزتن کے معنی دیمک۔ فسلط اللہ علی الصحیفۃ الارزتا، تو اللہ نے عہد و پیمان پر، صحیفے پر، دیمک کو مسلط کر دیا، الارزتا، دیمک کو مسلط کر دیا، فاکلت ما فی الصحیفۃ من میثاق وعہد، تو دیمک نے صحیفے میں موجود عہد و پیمان کے الفاظ کو کھا لیا، فاکلت ما فی الصحیفۃ من میثاق وعہد، تو دیمک نے صحیفے میں موجود عہد و پیمان کے الفاظ کو کھا لیا،
أي الفاظ المتضمنة للظلم وقطيعة الرحم، یعنی ان الفاظ کو جو ظلم اور قطع رحمی کو شامل تھا، یعنی ان الفاظ کو جو ظلم اور قطع رحمی پر قطع رحمی کے پر شامل تھے۔ پھر دیکھیے، فَأَكَلَتْ مَا فِي الصَّحِيفَةِ مِنْ مِيثَاقٍ وَعَهْدٍ، تو اس دیمک نے صحیفے میں موجود عہد و پیمان کے الفاظ کو کھا لیا، عہد و پیمان کے الفاظ کو کھا لیا۔ اے الفاظ المتضمنۃ للظلم وقطیعۃ الرحم، یعنی ان الفاظ کو جو ظلم کو جو ظلم اور قطع رحمی کو شامل تھے۔ وَلَمْ تَدَعْ فِيهَا اسْمًا لِلَّهِ تَعَالَى إِلَّا أَثْبَتَتْهُ فِيهَا، اثبت یثبت اس باطن کے معنی ثابت رکھنا، اور نہیں چھوڑا اس میں یعنی اس صحیفے میں اللہ تعالیٰ کے کسی نام کو، الا اثبتته فیہا، مگر اس کو اس میں باقی رکھا، اور نہیں چھوڑا صحیفے میں اللہ تعالیٰ کے کسی نام کو مگر اس کو اس میں باقی رکھا۔ اصل میں لم تدع بھی نفی ہے، الا اس کے ذریعے سے نفی نفی میں اس بات ہو جاتا ہے، جب نفی کے بعد اللہ آئے تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مثبت ہوتا ہے۔ اب ترجمہ یہ ہوگا، وَلَمْ تَدَعْ فِيهَا اسْمًا لِلَّهِ تَعَالَى إِلَّا أَثْبَتَتْهُ فِيهَا، اور اس صحیفے میں صرف اللہ کے نام کو ثابت رکھا، اور اس صحیفے میں صرف اللہ کے نام کو ثابت رکھا، یعنی اس دیمک نے ظلم اور قطع رحمی پر جتنے الفاظ مشتمل تھے ان کو کھا لیا اور صرف اللہ کے نام کو چھوڑ دیا۔ وَأُوحِيَ إِلَيْهِ بِذَلِكَ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بات کی وحی کی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے خبر دی گئی کہ اس میں جو عہد و پیمان کے الفاظ تھے اس کو کیڑا دیمک کھا چکا ہے۔ وَأُوحِيَ إِلَيْهِ بِذَلِكَ، اور اس بات کی وحی کی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، فَأَخْبَرَ بِهِ أَبَا طَالِبٍ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو اس بات کی خبر دی، فَأَخْبَرَ بِهِ أَبَا طَالِبٍ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو اس بات کی خبر دی، فَوَجَدُوهَا كَذَلِكَ، تو لوگوں نے اس صحیفے کو اسی طرح پایا۔ ابو طالب گئے اہل مکہ کے درمیان اور ان سے کہا کہ بھائی جو عہد و پیمان تم نے کیا تھا اب تو اس کو دیمک کھا چکا ہے، اب اس میں کچھ باقی نہیں رہا، صرف اللہ کا نام، لہذا سب پابندیوں کو ختم کر دیا جائے۔ فاخبر به ابا طالب، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر ابو طالب کو دی، فوجدوها کذالک، تو لوگوں نے اس کو اسی طرح پایا، فتبرأ بعضهم منه، تو کفار مکہ میں سے بعض نے ابو طالب سے براءت کا اظہار کر دیا کہ اب ہم ان سے بائیکاٹ نہیں کریں گے، ہم بری ہیں۔ فتبرأ بعضهم منه، تو پس ان میں سے بعض نے ابو طالب سے براءت کا اظہار کیا، وخرجوا من شعبهم، اور مسلمان اپنی گھاٹی سے باہر نکل آئے، وخرجوا من شعبهم، اور مسلمان اپنی گھاٹی سے باہر نکل آئے۔ اس طریقے سے مسلمانوں کے اوپر ظلم کا دمانہ تھا، دیکھیے مسلمانوں نے کس طریقے سے اپنے ایمان کی حفاظت کی۔ اللہ تعالی ہم تمام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بس آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔